ارکان قومی اسمبلی نے تنخواہ اور ٹی اے ڈی اے کے لیے نیا چکر چلا لیا۔ حاضری سٹاف سے گٹھ جوڑ یا معاملہ کچھ اور، ایوان خالی رہتا ہے لیکن حاضری رجسٹر بھرا رہتا ہے۔ اسمبلی ریکارڈ میں 46ویں اجلاس کے 9 روز کی اوسطن حاضری دیکھی جائے تو وہ 50% رہی، جبکہ یومیہ اوسطن حاضری 173 ارکان رہی۔ حیران کن طور پر 50% سے زائد حاضری کے باوجود 9 میں سے 5 دن کورم ٹوٹتا رہا۔ سب سے زیادہ حاضری والا دن 21 ستمبر رہا۔ اس روز حاضری رجسٹر کے مطابق 211 ارکان ایوان میں موجود تھے۔ تاہم اس دن بھی اجلاس کورم پورا نہ ہونے کی وجہ سے قبل از وقت غیر معینہ مدت کے لیے ملتوی کر دیا گیا۔ سب سے کم حاضری 18 ستمبر کو رہی۔ اس دن ایوان میں 96 ارکان موجود تھے۔ اجلاس کے پہلے دن 210 اور آخری دن 211 ارکان حاضر تھے۔ درمیانی دنوں میں حاضری 200 سے کم رہی۔ رجسٹر میں حاضری کے باوجود اجلاس کی کاروائی بغیر کورم کے ہوئی۔ اطلاع تک رسائی بل 3 دفعہ کورم ٹوٹنے کے باعث منظور نہ ہو سکا۔ ذرائع کے مطابق ارکان پہلے اور آخری دن آتے ہیں اور پورے سیشن کی حاضری لگ جاتی ہے۔ اسپیکر کو اس سارے ہیرا پھیری کی اطلاع موصول ہو چکی ہے۔ انہوں نے مشاورت کے بعد معاملہ وزیر اعظم سے اٹھانے کا فیصلہ کیا ہے۔ دوسری جانب اسمبلی اسٹاف کے بعد ارکان اسمبلی کے لیے بھی بایو میٹرک نظام حاضری نصب کرنے پر غور کیا جا رہا ہے۔ انور رضا، 92 نیوز، اسلام آباد۔